अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे एंड बेहतरीन होंगे। नाज़रीन, साल 2070 तक 6 बिलियन ऐसे सोशल मीडिया अकाउंट मौजूद होंगे जिनके ओनर मर चुके होंगे। आप, मैं, फेसबुक का मालिक, गूगल का बानी सब मिट्टी तले जा चुके होंगे, लेकिन हमारे बाद हमारे सोशल मीडिया अकाउंट्स जूं के तूं मौजूद रहेंगे। नई सदी यानी 2100 के आगाज में यही अकाउंट्स 7 बिलियन से भी तजावज कर जाएंगे। लेकिन सवाल यह है कि हमारी मौत के बाद इन सोशल मीडिया अकाउंट्स का क्या होगा, और ये 7 बिलियन डेड अकाउंट सोशल मीडिया के पूरे निज़ाम के अंदर किस किस्म का खला, हलचल या बगाड़ पैदा कर सकते हैं। नाज़रीन, आज हम इस पर मुख्तसर बात करेंगे। मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त इमरान अदीब, और आप देख रहे हैं अपना फेवरेट यूट्यूब चैनल एक्सपोज वर्ल्ड। Good Trust, an online company that stores and manages her cloud data. So I kind of unfortunately got into this whole thing to sort of figure out what happened to people's digital accounts when you pass away. alkhalis.pk, गांव से आपके घर तक। अभी प्रोडक्ट्स ऑर्डर करें। मयार पसंद न आने की सूरत में रिटर्न पॉलिसी दस्तयाब है। नाज़रीन, यूरोप की यूनिवर्सिटीज के अंदर ये एक अब संजीदा टॉपिक बन चुका है कि हमारे बाद हमारे सोशल मीडिया अकाउंट्स का क्या होगा। 2070 तक जब इन अकाउंट्स की तादाद 6 बिलियन से तजावज करेगी तो आज की तारीख में बैठकर हम ये समझ सकते हैं कि उस दौर का जो मार्केटिंग, सोशल मीडिया मार्केटिंग सिस्टम होगा वो पूरे का पूरा बैठ जाएगा जब उसके ऊपर 7 बिलियन या 6 बिलियन जो है वो डेड अकाउंट का बोझ पड़ेगा। क्योंकि नाज़रीन, बुनियादी तौर पर इस पूरे सोशल मीडिया मार्केटिंग का जो पूरा निज़ाम है, इसका मकसद है लोगों को सर्विसेज देना, लोगों की बिजनेस की ग्रोथ करना, या फिर सियारा अर्थ पर ताकतवर अक़वाम के लिए पॉलिटिकल सर्वेस करना, या फिर उनके लिए पॉलिटिकल वर्क करना। तो ये सारे का सारा इस पूरे निज़ाम का मकसद है। लेकिन यह मकसद इसलिए कामयाब हो पाता है क्योंकि सोशल मीडिया को स्क्रॉल करने वाले ज़्यादातर लोग जिंदा हैं। कसीर तादाद लोगों की इसको स्क्रॉल करती है अपने धड़कते दिल के साथ। लेकिन नाज़रीन, जब 2070 में सोशल मीडिया पर मुर्दा लोगों की तादाद जिंदा लोगों से 2 गुना या 3 गुना ज्यादा होगी तो उस वक्त हो सकता है कि इश्तहारात की रीच तो बहुत ज्यादा हो लेकिन नताइज जीरो हो सकते हैं। तो ऐसे में ये जो पूरी की पूरी एम्पायर है, सोशल मीडिया की एम्पायर है, ये जमीन बोस हो सकती है। तो फिर क्या किया जाए? इन सोशल मीडिया अकाउंट्स को क्या डिलीट कर दिया जाएगा? आप सोच सकते हैं। नाज़रीन, इन 6 बिलियन सोशल मीडिया अकाउंट्स को डिलीट करने का मतलब ये होगा कि आप पिछली 1 सदी के लोगों की तारीख खत्म करने जा रहे हैं। वो लोग जिनके ताकुल, तख्लीक, तहकीक और तहरीर ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को जवान किया। अब सवाल यह है कि क्या बाद में आने वाले लोग इतना अजीम डाटा, 7 बिलियन लोगों के अकाउंट्स डिलीट करना यानी उनकी तारीख खत्म करना, क्या वो ये गलती करेंगे? क्या वो 7 बिलियन लोगों को सिर्फ विकिपीडिया और गूगल की चंद मालूमात तक महदूद करेंगे? मेरे ख्याल से ऐसा नहीं होगा। तो फिर क्या किया जाए? अगला हल क्या है? नाज़रीन, हमारी मौत के बाद हमारी डिजिटल लाइफ यानी वर्चुअल जो लाइफ है वो बाद में आने वाले लोगों के लिए मसला ना बने, इसके ऊपर संजीदा गुफ्तगू जारी है और मुतअद्दिद हल बतौर आइडिया पेश किए जा रहे हैं। जिनमें पहला हल तो यह है कि गूगल पर ऐसी सर्विसेज मुहैया की जाएं जिनका मकसद ये हो कि आपकी मौत के बाद आपके नामजद करदा रिश्तेदार या किसी दोस्त को आपका जो अकाउंट है उसको डिलीवर कर दिया जाए। अब उस बंदे को आपकी मौत का जो है वो सरकारी सबूत मुहैया करना होगा और उसके बाद आपकी जो आईडी है वो आपके बंदे को जो है वो दोस्त को, रिश्तेदार को डिलीवर कर दी जाएगी। वो आपकी आईडी यूज़ कर सकेगा। इस हवाले से गुड ट्रस्ट और इस तरह की दीगर सर्विसेज का आगाज़ भी हो चुका है। लेकिन सवाल यह है कि जब मेरे पोते के पास ऑलरेडी अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स मौजूद होंगे तो वो मेरा अकाउंट क्यों चलाएगा भाई? यहाँ 2 जनरेशन के बाद कोई किसी की कब्र पर नहीं जाता, तो फिर ये तो एक सोशल मीडिया का अकाउंट बाकायदा मैनेज करने की बात हो रही है। अब नाज़रीन, यहाँ पर एक और मसला भी है कि देखिए, मैं एक रिसर्चर हूँ, मुझे किताबें पढ़ने का बहुत शौक है और मैं किताबें फेसबुक, गूगल पर स्क्रॉल भी करता हूँ, देखता भी हूँ। मेरे ताल्लुकात भी लिखारी लोगों से, अदबी लोगों से हैं और ये सारी की सारी मालूमात गूगल के पास, फेसबुक के पास और ट्विटर पर ये सारी मालूमात सोशल मीडिया के पास है। लेकिन हो सकता है कि मेरे बाद मेरा पोता मेरे इस प्रोफेशन को पसंद ना करता हो, लेकिन जो सोशल मीडिया के एल्गोरिथम है उसके मुताबिक तो मैं किताबें पढ़ने वाला बंदा हूँ।
اور ان کی جو ایڈز ہیں وہ اشتہارات ہیں وہ کتابیں بھر بھر کر مجھے دکھا رہے ہوں, اشتہارات آ رہے ہوں, لیکن ہو سکتا ہے کہ میرا پوتا جو ہے وہ کتابوں کے بجائے گھڑی اور گاڑی کا شوقین ہو. تو ایسی صورت میں جب مینیجر بدلے گا, سوشل میڈیا ہینڈل کا جو مینیجر ہے وہ چینج ہوگا, تو پھر یہاں پر بھی سوشل میڈیا کا جو مارکیٹنگ سسٹم ہے وہ پوری طرح جو ہے بیٹھ جائے گا. یعنی بندہ چلانے والا اس کا مزاج کچھ ہوگا اور جو ایڈ آ رہے ہوں گے وہ کچھ اور طرح کے ہوں گے. یہاں پر بھی مارکیٹنگ کے اندر بہت زیادہ ہلچل یا خلا پیدا ہوتا ہم دیکھتے ہیں. لہذا ناظرین یہاں پر یہ آئیڈیا بھی پٹ گیا, تو پھر ایسا کیا کیا جائے جو بڑا بے مثال ہو اور جو آنے والے زمانوں کے لیے قابل قبول ہو. ناظرین ہماری موت کے بعد ہماری ورچوئل موجودگی تو رہے لیکن بعد میں آنے والے لوگوں کے لیے مسئلہ نہ بنے, اس کے لیے لے دے کر ایک ہی آئیڈیا سمجھ آتا ہے اور اس آئیڈیا کو کہتے ہیں آرٹیفیشل جنرل انٹیلیجنس یعنی AGI. اب آپ نے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا نام تو سنا ہوگا لیکن میں آرٹیفیشل جنرل انٹیلیجنس کی بات کر رہا ہوں, جس کا دور 2030 کے بعد باقاعدہ شروع ہو جائے گا. ناظرین آج جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس آپ کو حیران کر رہی ہے یہ محض سادہ سی آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے, مصنوعی ذہانت ہے لیکن سادہ ہے. یہ آپ کے لیے تحریریں بنا سکتی ہے, طے شدہ اصولوں کے مطابق یہ آپ کے لیے پروڈکٹ کی ڈسکرپشن لکھ سکتی ہے, آپ کے لیے ویڈیو کے لیے مواد لکھ سکتی ہے, اور یہ آپ کے ساتھ گیم کھیل سکتی ہے, آپ کے ساتھ چیٹ کر سکتی ہے. لیکن یہ اس سب کے لیے اس کو رولز دیے گئے ہیں, اس کے اصول طے ہیں. اگر رول سے ہٹ کر اصول سے ہٹ کر اس آرٹیفیشل انٹیلیجنس جو آج ہمارے پاس موجود ہے اس کو ٹاسک دیا جائے تو یہ فلوپ ہو جاتی ہے, فیل ہو جاتی ہے. یہ آپ کو صاف کہہ دے گی کہ میری سمجھ سے چیزیں باہر ہیں. لیکن انسانی عقل کا کمال یہ ہے کہ یہ اپنے کل کو بہتر بنانے کے لیے اپنے ضابطے, اصول اور رول یہ سب کچھ خود تراشتی ہے. یہ انسانی ذہانت کل کی ضرورت کو مد نظر رکھتے ہوئے آج کے اصولوں سے بغاوت بھی کر جاتی ہے. یہ ہمیشہ طے شدہ اصولوں کے اوپر انسانی ذہانت کام نہیں کرتی, یہ نئے اصول اپنے لیے وقت کے ساتھ ساتھ تراشتی ہے. اور ناظرین یہی وجہ ہے کہ آج ہم مریخ پر آبادکاری کے حیرت انگیز منصوبے اور چاند کو کیمپ آفس بنانے کے لیے ایک حیرت انگیز پلان رکھتے ہیں کیونکہ ہم طے شدہ اصولوں پر چلنے کے عادی نہیں ہیں. لیکن آرٹیفیشل انٹیلیجنس اس دور کے بعد, جس دور کو آپ دیکھ رہے ہیں, اس دور کے بعد جس دور میں داخل ہوگی وہاں پر یہ ہو انسانی عقل کی کاپی بن جائے گی, اور اس دور کو, اس ذہانت کو کہتے ہیں آرٹیفیشل جنرل انٹیلیجنس یعنی AGI. اب ناظرین موت کے بعد ہمارے سوشل میڈیا اکاؤنٹس کا معاملہ, اب پلان یہ ہے کہ جیسے ہی ہماری آنکھ بند ہوگی ہمارا سوشل میڈیا اکاؤنٹ مستقبل میں AGI کی سپرد کر دی جائے گا یعنی آرٹیفیشل جنرل انٹیلیجنس کی سپرد کر دی جائے گا. اب یہ ٹیکنالوجی ہماری سوشل میڈیا پروفائل کے اوپر ہماری جو تصویریں ہوں گی, ہماری ویڈیوز ہوں گی, ہماری آواز ہوگی, ہر چیز کو دیکھنے کے بعد, لرن کرنے کے بعد ہماری ایک ڈیجیٹل پرسنالٹی بنائے گی, ہماری ایک ورچوئل پرسنالٹی ڈیولپ کرے گی. اور اس شخصیت کے پاس آپ کی آواز بھی ہوگی, شخصیت بھی ہوگی, آپ کا مزاج بھی ہوگا, اور ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کے دوستوں کو ویڈیو کال بھی کرے, میسنجر پر چیٹ بھی کرے. یہ ساری چیزیں, فیچرز اس پرسنالٹی کے اندر شامل ہوں گے. اور یوں ناظرین 2070 تک 6 بلین ایسے لوگ موجود ہوں گے جو حقیقی دنیا میں مر چکے ہوں گے, لیکن سوشل میڈیا پر وہ نہ صرف زندہ ہوں گے بلکہ میسنجر پر ویڈیو کال یا پھر آڈیو کال بھی آپ کو کر پا رہے ہوں گے. ہو سکتا ہے کہ ان میں بہت ساروں کا اپنا کوئی آن لائن بزنس ہو, یا وہ کسی قسم کی خریداری مہم کا حصہ بنتے ہوں, یا پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ 6 بلین جو لوگ ہیں وہ زندہ لوگوں کے ورچوئل اسسٹنٹ بن جائیں. یہ ساری چیزیں ممکن ہیں. اب اگر آپ کو لگتا ہے کہ جی عمران صاحب انیاں بڑیاں نہ چھڈیا کرو, اللہ دا نہ لو, آپ لوگ مجھے اس طرح کمنٹ کرتے ہیں نا, تو پھر بطور پروف میں آپ کو ایک خبر سناتا ہوں. آپ ذرا یہ سکرین پر دیکھیے. ناظرین 87 سالہ ماریانا سمتھ نے اپنے جنازے پر آئے لوگوں سے بات کی اور یہ غمگین موقع ایک حیرت انگیز ایونٹ میں بدل گیا. ناظرین ہوا کچھ یوں کہ ماریانا کا جو بیٹا تھا وہ اس کی آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے اندر کافی زیادہ اس کی وہ معلومات تھیں, اس نے PhD اس کے اندر کی ہوئی تھی. تو اس نے اپنی ماں ماریانا کے لیے ایک ایسا آرٹیفیشل انٹیلیجنس ٹول بنایا جس کو ماریانا نے اپنی زندگی کے بارے میں سب کچھ بتایا. ایک ایک چیز, خوشی اور غمی کے لمحات, دوست اور دشمن کی پہچان, ایک ایک چیز اس کو بتائی, اور یوں اس کو اس قابل کر دیا کہ اب وہ ماریانا کے جو دوست ہیں, دشمن ہیں, ان کو پہچان سکتا ہے. اور ماریانا کی آواز کے اندر اس کے مزاج کے جو اس کا جو مزاج کا لیبل ہے اس کو اوڑھ کر وہ ماریانا بن کر
اپنے دوستوں دشمنوں سے وہ بات بھی کرتا ہے اور یہ آپ نیوز دیکھ سکتے ہیں. I have a husband and I feel my life is planned under his guidance because my work here. اب حقیقی دنیا میں تو ماریانا مر چکی ہے, وہ کب کی دنیا سے جا چکی ہے, لیکن آرٹیفیشل انٹیلیجنس ٹول کے ذریعے وہ زندہ ہے. حالانکہ یہ ابھی اے آئی کی میں بات کر رہا ہوں, بعد میں آرٹیفیشل جنرل انٹیلیجنس جو ہے وہ اس چیز کو بہت آگے تک لے کر جائے گی. ناظرین, میں نے اس پر ماریانا والے معاملے کے اوپر میں نے ایک تفصیلی ویڈیو بنائی ہوئی ہے, آپ وہ دیکھ سکتے ہیں, اور امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہے تو اس کو شیئر کیا کریں یار, کمنٹ مجھے ضرور کیا کریں, کیونکہ جب آپ کمنٹ کرتے ہیں تو پھر ویڈیو کی ریچ بڑھتی ہے. تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.